अस्सलाम वालेकुम जी। चैनल 9 के साथ फैसल अली आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मुल्तान में आपकी मुलाकात नवीद और अनम बतूल से करवाने आया हूँ। ये खूबसूरत जोड़ा जो दोनों स्पेशल पर्सन हैं, व्हील चेयर यूज़र हैं और दोनों ही माशाल्लाह हाफिज़ कुरान हैं और बच्चों को ऑनलाइन और फ़िज़िकल कुरान पाक की तालीम देकर ये लोगों के लिए मशअल राह बने हुए हैं। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि ये ज़िंदगी कैसी इनकी गुजरी है, किस तरह इस हसीन बंधन में मुंसलिक हुए और किस तरह अब बच्चों को तालीम देकर किस तरह इनकी ज़िंदगी के मामलात गुजरे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह। नवीद भाई मुझे ये बताएं, आप व्हील चेयर यूज़र हैं, ये बचपन से हैं या बाद में कोई ऐसा सानिया कोई ऐसा वाक़या हुआ था जिसकी वजह से आप व्हील चेयर यूज़र हैं? ये डिसेबिलिटी पोलियो इन्फेक्शन है। अच्छा। और तो उस दौर के अंदर इतना कुछ इसके मुतालिक अवेयरनेस नहीं थी पाकिस्तान के अंदर, तो इसलिए ये इफ़ेक्टिव पोलियो है। अच्छा, पोलियो। जी जी, पोलियो इफ़ेक्टिव। तो और भाभी हमारी ये भी बचपन से? जी, ये भी जो ना बचपन से है। जब ये 6 मंथ की थी तो मैंने बताया वहाँ उस दौर के अंदर इतना नहीं था। अब तो डोर टू डोर जाकर जो ना वो पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से भी सख्ती की जाती है, तो उस वक्त ये नहीं था मामला। सही। तो मुझे ये बताएं कि किस तरह आप माशाल्लाह अब एक हसीन बंधन में मुंसलिक हो चुके हैं और माशाल्लाह कितने फैमिली मेम्बर हैं टोटल इस वक्त? मैं हूँ, वाइफ है और मेरी 2 बेटी हैं। 2 बेटी। जी। तो किस तरह घर का सर्कट किस तरह चल रहा है, निज़ाम किस तरह चल रहा है? जब ये पोलियो इफ़ेक्टिव हुआ थे तो अक्सर आजकल के वालिदैन तो ये सोचते हैं कुछ कि जना माजूर हो गया बच्चा, इसको कोने में डाल दिया जाए, चारपाई के ऊपर पड़ा रहेगा। तो लेकिन हमारे वालिदैन ने ऐसा नहीं सोचा था। हमारे लिए उन्होंने हमारा फ्यूचर बनाना था, तो उन्होंने हमें जना दीनी तालीम की तरफ जना राग़िब की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ किया, फिर उसके बाद आगे उन्हीं कारी साहब के पास उन्हीं की मेहनत से जो है फिर आगे हम जो है पढ़ाना सीखा और आहिस्ता आहिस्ता फिर अपना दर्स मदरसे की जो है वो जो ना पढ़ाने का सिलसिला शुरू किया मदरसे। मदरसे से ही आपने जहाँ पर आप तालीम हासिल कर रहे थे वहीं से आपने पढ़ाने का सिलसिला भी शुरू कर दिया? जी जी बिल्कुल, वहीं से मैंने पढ़ाने का सिलसिला शुरू किया। तो फिर अपनी एक अलग जो ना मदरसे का नाम दिया, अलग जो ना वो फिर दर्स व तदरीस का सिलसिला शुरू हुआ। जी, वहाँ से शुरू हो गया। अच्छा, मुझे ये बताएं, अब आप माशाल्लाह शादी के हसीन बंधन में मुंसलिक हैं, भाभी हमारी भी हाफिज़ा हैं, आप भी हाफिज़ हैं। ये बड़ा यानी ताज्जुब होता है कि हाफिज़ और हाफज़ा यानी मिल जाना और माशाल्लाह फिर आप बच्चियों को भाभी हमारी तालीम दे देती हैं और बच्चों को आप तालीम दे देते हैं। ये रिश्ते में मुंसलिक कैसे हुए? हिफ्ज़ कुरान के साथ साथ मैंने शॉर्ट तर्जुमा तफसीर कोर्स किया हुआ है। अच्छा। तो इधर कहीं पर भी कंपटीशन होता था, स्पीच कंपटीशन, तो मैं वहाँ जाता था और वहीं पर ही जो ना एज आ ऑडियंस जो ना इनके पेरेंट्स ने मुझे देखा था। अच्छा। और स्किल्स के तौर पर भी मैंने कंप्यूटर की तालीम जो ना अपना MS और ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग की मैंने कोर्सेज़ किए हैं। तो वो मेरे एक टीचर थे, वो इनके कज़न थे। अच्छा। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस तरीके से अज़दवाजी बंधन में बांधा। तो पहले तस्वीर किसने देखी थी, आपने देखी थी या इन्होंने देखी? तस्वीर तो जो ना वो ज़ाहिर सी बात है पहले मैंने देखनी थी, तो मैंने तो आपने फिर कबूल कर लिया पहली ही देखते पहली नज़र में? असल में फैसल भाई मेरी ख्वाहिश थी, दिली ख्वाहिश थी, जब से यानी कि एक टीन एज से मैं निकला था बाहर, तो पेरेंट्स को मैंने यही कहा था कि मैंने हाफज़ा लड़के से शादी करनी है। तो रिश्ता भी हाफज़ा का ही था, तो मैंने एक्सेप्ट किया। तो पहली दफ़ा यानी इनकी तरफ से आपके पास जब इनविटेशन आया वो हाफज़ा का ही आया आपकी तरफ? जी बिल्कुल ऐसा ही है। सही। तो वो आपकी तवक्कुआत के मुताबिक वो पूरा उतर रहा था? जी अल्हम्दुलिल्लाह, और अब तक हैं और आगे भी रहेंगे। सही, माशाल्लाह। अच्छा, चलें मुझे ये बताएं, आपने इनकी पिक्चर देखी और इनको एक्सेप्ट कर लिया और फिर माशाल्लाह इन्होंने भी आपको देखा हुआ था या पहले भी कहीं मुलाकात हुई? पहले हुई होगी, क्योंकि मैंने बताया एज अ कम्पिटिटर जो ना मैं स्पीच कंपटीशन में जाया करता था, तिलावत कंपटीशन में भी, तो देखा होगा, मुलाकात हुई होगी। लेकिन ये है कि जो लास्ट टाइम इनके जो कज़न थे, ट्यूटर थे मेरे, उन्होंने देखा था, तो फिर हमें जो ना अटैच कर दिया था। कभी कभार अप एंड डाउन हालात आ जाते हैं, तो आगे पीछे आपके बड़े भाई, आपकी फैमिली मेम्बर लोग नहीं हैं
آپ کو کوآپریٹ کریں آپ کے ساتھ, آپ کو سپورٹ کریں؟ ہیں, موجود ہیں. اور آج کل جو دنیا دار لوگ ہیں یا دولت مند ہیں, ابھی آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ کوئی بھی بات ہو رہی ہے تو اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے. دیکھیں یہ تو ہمیں حکم بھی ہے اور ہم اپنے ایمان کے ساتھ اس کا شکر ادا کر رہے ہیں. لیکن شاید اسی کو جو نا وہ ہماری جو نا وہ طاقت سمجھ لیا جاتا ہے کہ پھر لوگ کہتے ہیں کہ یار دیکھو یہ تو جو نا الحمدللہ یہ اللہ کا شکر کہہ رہے ہیں, ان کے پاس تو بڑی جو نا وہ دولت ہے. لیکن بہرحال ہم پھر بھی یہی کہتے ہیں دوسروں اپنوں کے پاس بھی بوقت ضرورت جاتے ضرور ہیں, لیکن ہمیں معلوم ہے اور آپ بھی جانتے ہیں کہ کون کتنا ساتھ دیتا ہے. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ میں اگر منتھلی خرچے کی بات کروں, کتنا خرچہ کر لیتے ہیں, کتنا ہو جاتا ہے اگر اپروکسیمیٹلی, اگر تمام تر اخراجات کی اگر بات کی جائے؟ 50,000 پلس ہمارا. 50,000 پلس. تو 50,000 تو میرا خیال ہے 20,000 تو آپ ارینج کرتے ہیں, تو 30,000 کہاں سے ارینج کرتے ہیں پھر؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم جو نا آن لائن قرآن بھی ہم پڑھاتے ہیں, تو وہ بھی جو نا ہمارے ساتھ جو نا کوآپریٹ کرتے ہیں, یعنی سلسلہ چل جاتا ہے. تو آپ نے بتایا یہاں پر کافی سارے اسٹوڈنٹس ہیں, کافی سارے بچے زیر تعلیم ہیں, تو ان کے والدین کوآپریٹ نہیں کرتے؟ اتنا یعنی معاملہ ہے, اتنے اپ اینڈ ڈاؤن ہے. وہ کرتے ہیں, فیس کی صورت میں ہوتا ہے کہ بھئی جو آپ ہمارے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں وہ اس کی فیس آپ کو مل رہی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہوتا ہے کچھ. اچھا بھابھی مجھے یہ بتائیے گا, آپ ویل چیئر یوزر ہیں اور قرآن پاک کی تعلیم دے کر اپنے گھر کے نظام کو آپ چلا رہی ہیں, جو بچیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ اسپیشل پرسن ہیں یا وہ کسی بھی معذوری میں مبتلا ہیں یا نہیں ہیں, کیا پیغام دیں گی ان کو؟ ان سے یہی کہوں گی کہ وہ گھر میں بند نہ رہیں. ان کے پیرنٹس کو بھی یہی کہوں گی کہ وہ ایک موقع ضرور دیں اس بچے کو, اسے ضرور ایک موقع دیں کہ وہ کیا کر سکتا ہے, کیا وہ پک کر سکتا ہے, تو ایک موقع ضرور ان کو دینا چاہیے. صحیح. نوید صاحب, لوگوں کو کیا پیغام دیں گے پروگرام کے اینڈ میں؟ لوگ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں آپ کے ذریعے سے سب سے پہلی تو گزارش میں یہ کرنا چاہوں گا, تو ہماری پاکستانی جو قوانین ہیں ڈسیبلٹی کے اوپر, جو پالیسیاں ہیں, ان کو اگر ان کے اوپر سختی کے ساتھ عمل درآمد کروایا جائے, جیسا کہ باہر کی دنیا میں ہوتا ہے. باہر کی جو لوگ ہیں باہر کے ملکوں کے اندر, وہاں پر ڈسیبل جو نا وہ بچہ پتہ چل جائے گورنمنٹ کو تو وہ اس کو لے جاتے ہیں, اس کی جو تمام زندگی کی جو سہولیات ہوتی ہیں وہ بھی اس کو خود دیتے ہیں. یہاں تک بھی میں نے سنا ہے کہ اس گھر کے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ خود گورنمنٹ اس کی جو ہے نا کفالت کرتی ہے. تو ہم پاکستان میں رہتے ہیں, یہاں مجھے اتنی امید تو نہیں ہے, لیکن اتنا کر دیں کہ جو ہماری قوانین پالیسیاں موٹی موٹی ہیں, ہمارا فنڈ ہے, ہمارا ٹرانسپورٹ ہے, ہمارا پک اینڈ ڈراپ ہے, ان چیزوں کے اوپر جو ہے نا پاکستان کے اندر عمل کروا دیا جائے تو شاید ہو سکتا ہے, جیسے میری مسز نے کہا کہ کوئی بھی گھر کے اندر جو نا وہ والدین اپنے بچے کو قید نہیں رکھیں گے. ایجوکیشن ہے, سکلز ہیں, ان چیزوں سکلز کے طور پر میں نے جیسے کیا ہوا ہے PSDF کے تحت اور پنجاب ووکیشنل کے تحت میں نے کمپیوٹر کورسز کیے ہوئے ہیں, لیکن صرف کیے ہوئے ہیں, وہ ڈگری ہے. مجھے آج تک کبھی جو ہے نا وہاں سے کوئی کال یا کسی طریقے سے کوئی ہاں بھائی کوئی یہ کہے کہ ہاں جی ہم آپ کو وہ شاپ جو ہے نا وہ اوپن کروا دیتے ہیں, گورنمنٹ کا کوئی بندہ ہو, یعنی اپرچونٹیز نہیں, کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر ڈسیبل پرسن کے لیے. اور سیکنڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے ذریعے سے کہ ہمیں بھیک چندہ وغیرہ نہ دیں. ہم الحمدللہ سکلز رکھتے ہیں, قرآن پاک بہت آسان طریقے سے ہم پڑھاتے ہیں اور پڑھا بھی سکتے ہیں, اللہ کا شکر ہے. تو ہمیں آن لائن جو نا ایز اے ٹیوٹر ہم آپ کے بچوں کو جوائن کریں گے, جس سے ہماری زندگی مزید بہتر طریقے سے گزر سکتی ہے. اگر آپ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں تو بہت مہربانی آپ کی. جی تو ناظرین, آپ نے جانا میرے ساتھ ملتان سے خوبصورت جوڑا نوید اور انم بطول کی یہ جوڑی میرے ساتھ موجود تھی. دونوں حافظ قرآن ہیں, ویل چیئر یوزر ہیں
اور ویل چیئر یوزر ہوتے ہوئے بچوں کو آن لائن اور فزیکل قرآن پاک کی تعلیم دے کر اپنے گھریلو اخراجات کو مینیج کرتے ہیں، انگیج کرتے ہیں۔ ابھی انہوں نے بتایا کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے، ایسے بھی معاملات ہوتے ہیں کہ اخراجات کو مینیج کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ تمام تر چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت وقت کو پیغام دیا کہ حکومت وقت سے جو منتخب نمائندے ہیں، اگر وہ ہمیں وہ والی فیسلٹیز تو نہیں دے سکتے جو باہر ممالک میں جو اسپیشل پرسنس کو دی جاتی ہیں، لیکن کچھ اپرچونیٹیز ہمارے لیے کریٹ کیے جائیں تاکہ ہم اپنے گھریلو اخراجات کو مینیج کر سکیں۔ آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اس خوبصورت جوڑے کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل علی کو دیں اجازت۔ اللہ نگہبان۔